बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, ये दरवाज़ा इंडिया में बना है। ये दरवाज़ा इंडिया में बना है, इमाम काज़िम के हरम में लगा हुआ था बाबुल मुराद पे। ये बाबुल मुराद पे लगा था, वहाँ से लाके यहाँ जनाब हमज़ा के यहाँ ये रखा गया है तबर्रुकन। आप देखें, हिंदुस्तान में बना हुआ है। ये किसी नवाब ने ही इसको तामीर करवाया होगा। ये अलग से लाके यहाँ पे रख दिया गया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग शहर कासिम में हैं, हिल्ला बाबिल का इलाक़ा। यहाँ पे ये जनाब कासिम इब्ने इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम काज़िम के डायरेक्ट ये बेटे हैं। और इनकी आज़मत ये है कि इमाम काज़िम इन्हें बहुत चाहते थे। और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की रवायत है कि जो इंसान मेरी ज़ियारत के लिए नहीं आ सकता है, वो जनाब कासिम की ज़ियारत अगर कर रहा है, मेरे भाई कासिम की, तो गोया उसने मेरी ज़ियारत की है। इस पूरे इलाके का नाम भी कासिम ही है, आप ही के नाम पे। आप हज़रात ज़ियारत फरमा लें, बड़ी ज़री है, यहाँ से काफ़ी करामात और मौजज़ात सादिर होते रहते हैं। और इस इलाके के लोग अपने तमाम कामों के लिए इन्हीं के पास तशरीफ़ लाते हैं। परवरदिगार हम सबको तौफ़ीक़ दे कि हम इस मकाम पर आ सकें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप हज़रात ज़ियारत फरमा लें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहर हिल्ला के बाहरी इलाके में बाबिल के करीब हम लोग जनाब ज़ैद शहीद के हरम में हैं। जनाब ज़ैद शहीद चौथे इमाम के बेटे, और जितने भी सादात ज़ैदियाँ हैं सब आपकी नस्ल से हैं। और जो ज़ैदी मसलक के लोग हैं वो भी आपको इमाम मानते हैं। जैसे यमनी लोग हैं जो हूती, जिन्हें हम लोग बोलते हैं हिंदुस्तान में, ये सब भी जनाब ज़ैद शहीद को चौथे इमाम के बाद वो पाँचवां इमाम मानते हैं। इसलिए हम लोग उन्हें चार इमामी कहते हैं। उसके बाद उनका अपना सिलसिला है। जनाब ज़ैद शहीद ने ख़ुद इमामत का कभी दावा नहीं किया, बल्कि मोमिन, आरिफ और ख़ास बंदे थे परवरदिगार के। आप आएँ, ज़ियारत करें जनाब ज़ैद शहीद की। जनाब ज़ैद शहीद जिनका नाम ख़ुद रसूलुल्लाह ने रखा था। रसूलुल्लाह ने इतना पहले, जब जनाब ज़ैद शहीद क्या इमाम ज़ैनुल आबिदीन की भी विलादत नहीं हुई थी, तब आपका नाम रखा गया था ज़ैद शहीद। और रसूल रोए भी थे जनाब ज़ैद शहीद के ऊपर। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने जनाब ज़ैद शहीद के लिए बहुत सी चीज़ों को बयान किया था, बहुत से फ़ज़ाइल बयान किया था। इन्होंने क़ियाम किया, लेकिन यह क़ियाम भी बग़ैर इजाज़त के नहीं था, बल्कि छठे इमाम से इजाज़त ली। और इमाम ने कहा, अगर चाहते हो कि बाब कुनासा पे जो आवेज़ा होने वाले हैं सैयद हमारी तरफ से, जिनकी ख़बर दी गई तुम हो, तो ठीक है क़ियाम करो। जनाब ज़ैद ने क़ियाम किया। 50,000 का लश्कर पहले तैयार था, लेकिन साथ देने वाले सिर्फ 250 अफराद थे। जनाब ज़ैद शहीद की पेशानी पे तीर लगा। आपको लोगों ने दफन कर दिया फ़ुरात के किनारे, और उस पर से पानी जारी कर दिया। लेकिन किसी ने जासूसी कर दी और वहाँ से आपकी कब्र खो दी गई, और आपके जनाजे को निकाला गया, सर तन से जुदा किया गया, और सर को भेज दिया गया मिस्र। और मिस्र में एक रास ज़ैद के नाम से मकाम भी मशहूर है, जहाँ जनाब ज़ैद का सर दफन है। और इनके जिस्म को कूफे के दीवार पे, दरवाज़े पे, बाब कुनासा पे आवेज़ा कर दिया गया। 4 साल तक आपका जिस्म वहाँ आवेज़ा रहा, लेकिन उससे मौजज़ात ज़ाहिर होते रहे, खुशबू आती रही। 4 साल के बाद वलीद ने उनके जनाजे को वहाँ से उतरवाया और जला दिया। जला के उसकी राख बना दी। इस जगह पर आपकी राख, जिस्म की राख दफन है। देखें कैसे कैसे बुज़ुर्गान ने कुर्बानियाँ पेश की हैं, तब जाके ये दीन महफूज हुआ है, तब जाके शरीयत महफूज हुई है। और हम सब के लिए एक दर्स है कि मासूमीन अहले बैत के कुर्बानियाँ कहाँ और हमारा किरदार कहाँ। परवरदिगार हमें तौफ़ीक़ दे कि हम भी उनके किरदार पे अमल कर सकें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग शहर हिल्ला के आगे कूफा के करीब हम लोग ज़िलकिफ़्ल के मकाम पर जहाँ हैं, ये इमामज़ादे बकर इब्न अली हैं, इमाम अली के बेटे जनाब बकर। ये करबला के शहीद हैं, लेकिन इनके बारे में जो रिवायतें हैं कि वहाँ पे ये शहीद हुए थे, और जब लाशें पामाल होने को आए तो इनके कबीले वालों ने इनके लाशें को उठा लिया और यहाँ लाके दफन कर दिया। और
ایک یہ ہے کہ جس گھوڑے پہ ان کی شہادت ہوئی تھی، زخم لگا تھا، تو گھوڑا لے کے یہاں تک آ گیا اور یہاں پہ گرے اور شہید ہوئے اور یہیں پہ دفن کر دیے گئے۔ آپ حضرات ان کی زیارت فرمائیں۔ اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم لوگ بابل کے علاقے میں پہاڑی کے اوپر ہیں۔ یہ جگہ مولد جناب ابراہیم ہے۔ جناب ابراہیم علیہ السلام اس مقام پر پیدا ہوئے تھے۔ جیسا کہ جانتے ہیں کہ نمرود نے اپنی حکومت کے ختم ہونے کے خوف سے ہزاروں بچوں کا قتل کرا دیا کہ وہ بچہ پیدا نہ ہو، جس کے بارے میں نجومیوں نے کہا ہے کہ تمہاری حکومت کا تختہ پلٹ دے گا، اور وہ کوشش کرتا رہا کہ وہ بچہ پیدا نہ ہو۔ لیکن پروردگار جب اپنے نمائندے کو بچانا چاہتا ہے تو فرعون کے یہاں بھی جناب موسیٰ کو بلوا دیتا ہے۔ اور دیکھیں یہ وہ جگہ جناب ابراہیم کی جب ولادت کا وقت قریب آیا تو بھیج دیا گیا جناب ابراہیم کی والدہ کو کہ جاؤ پہاڑی میں اس غار میں جناب ابراہیم کی ولادت ہوگی۔ جناب ابراہیم کی والدہ اس جگہ پر آئیں اور پھر جناب ابراہیم کی ولادت ہوئی۔ دیکھیں یہی وہ مقام تھا جہاں جناب ابراہیم کی ولادت ہوئی ہے۔ 13 سال تک جناب ابراہیم اس جگہ پہ رہے، پلے بڑھتے رہے، اور 13 سال کے بعد پھر انہیں حکم ہوا کہ اے ابراہیم اب تم جاؤ نمرود کے پاس۔ جناب ابراہیم آئے بستی میں، اور بستی میں آنے کے بعد انہوں نے لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دینا شروع کیا۔ کبھی انڈیویجول فردی طریقے سے اور کبھی اجتماعی طریقے سے۔ قرآن کریم نے بہت سی داستانوں کو ذکر کیا ہے، جیسے سورج، چاند اور ستاروں کو اللہ جو لوگ مانتے تھے اس کا انکار کروایا۔ ویسے ہی بتوں کو توڑنے کی داستان، بتوں کو توڑا، ایک بڑے بت کو چھوڑ دیا۔ جب لوگ آئے انہوں نے دیکھا کہ اس بڑے بت کو، ان بتوں کو کس نے توڑا؟ جناب ابراہیم نے کہا کلہاڑی جس کے پاس ہے بڑے بت کے کاندھے پہ ڈال دیا تھا، اسی نے توڑا ہوگا۔ ان لوگوں نے کہا میرا بت تو ہل بھی نہیں سکتا۔ جناب ابراہیم نے کہا جب ہل نہیں سکتا ہے تو پھر تم اس کو خدا کیوں مانتے ہو، کیوں اس کو اللہ تسلیم کرتے ہو؟ ان لوگوں نے شکایت کر دیا نمرود سے۔ نمرود نے جناب ابراہیم کو زندان کر دیا اور کہا انکار کرو جو تم عقیدہ رکھتے ہو۔ جناب ابراہیم نے کہا عقیدہ جو ہمارا ہے وہی عقیدہ حق ہے۔ نمرود نے کہا ہم تمہیں آگ میں ڈال دیں گے۔ آگ جلوائی گئی، روشن کی گئی آگ، اور ایک بہت بڑا علاقہ جس میں آگ جلائی گئی، کئی سال تک وہ آگ تیار ہوتی رہی۔ ادھر ہی کی زمین تھی جس میں وہ آگ تیار کی گئی تھی۔ یہ زمینیں آپ دیکھیں، ادھر نیچے جو زمین ہے، ابھی ادھر جال لگ گیا ہے، نیچے جو زمین ہے یہ پوری ادھر کی زمین پہلے کالی ہوا کرتی تھی، اب بھی خیر کالی تو نہیں ہے لیکن آثار اس کے سیاہ ہونے کے ابھی یہ دیکھیے نظر آ رہے ہیں۔ اور نمرود جو ہے وہ اس ٹیلے کے اوپر بیٹھ گیا، یہاں اس ٹیلے کے اوپر بیٹھ گیا نمرود، اور یہاں سے اس نے اسی چیز سے، یہ جو دکھ رہا ہے، اسی سے منجنیق کے ذریعے سے جناب ابراہیم کو آگ میں پھینکوا دیا۔ لیکن پروردگار نے جناب ابراہیم کی حفاظت کی اور وہ آگ بردم و سلامہ ہو گئی۔ آپ حضرات اس مقام کی زیارت فرما لیں، مولد حضرت ابراہیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم لوگ اس وقت ہلا اور بابل کے علاقے میں بی بی شریفہ بنت امام حسن کے یہاں ہیں۔ اس علاقے میں بہت ہی شہرت یافتہ، بہت ہی مشہور حاجت روائی کے لیے، اور یہاں ابھی ہم لوگ راستے سے آ رہے تھے تو وہاں جگہ جگہ پہ بینر لگے ہوئے کہ انہوں نے ہماری یہ حاجت پوری کی، انہوں نے یہ ہماری حاجت پوری کی۔ اور آپ دیکھیں ایک عظیم الشان عالی شان حرم آپ کا تیار ہوا ہے اور ہو رہا ہے۔ ابھی پچھلے سال ہم لوگ آئے تھے تو تیار ہو رہا تھا، ابھی کافی چھت وغیرہ بن چکی ہے۔ دیکھیں آپ کتنا مجلل ہے، اور جتنا مجلل یہ دیوار اور در ہے اس سے کہیں زیادہ مجللہ خاتون بی بی شریفہ ہیں، امام حسن کی بیٹی ہیں، اور یہ اسرائے کربلا میں تھیں جب اونٹوں کو دوڑایا گیا تو اونٹ سے گر کے بہت سے بچے شہید ہوئے تھے۔ انہی شہداء میں ایک آپ بھی ہیں کہ جب کوفے سے یہ قافلہ چلا ہے اور اونٹ کو دوڑایا گیا شام کی طرف تو آپ اونٹ سے گر کے، اونٹنی سے گر کے
پہ دفن کر دی گئیں۔ بڑی حاجتیں پوری ہوتی ہیں اور لوگ آتے ہیں اس در پہ اپنی مرادیں لے کر۔ پروردگار سب کی مرادوں کو، جائز حاجات کو پوری فرمائے۔ آپ حضرات زیارت فرمائیں بی بی شریفہ بنت امام حسن علیہ السلام کے علیہ السلام۔ نئے اس میں یہ سب لگائے گئے ہیں، ابھی پولیتھین میں ہے، ابھی کھولے بھی نہیں ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔